بلبل بیاسے Hasan dulu berada di apola untuk hadir. Masya Allah, jazakallah. Nihayati behterin andazinu dargah-e shani Muhammadinu matawatun junior ba. Aur waqti taqaza-e mutabiq aur jashne Husaini mutabiq dua shaar iti khidmatinu taaki mehfil pura jahan min wafari. حسینیت سے چلا ہے شہادتوں کا چلن آج کل دنیا ہمیں اس بات سے ڈراتی ہے کہ تمہیں مار کے شہید کر کے ختم کر دیں گے اس کے جواب میں حسینیت سے چلا ہے شہادتوں کا چلن حسینیت ہی ہے حسینیت ہی سے پھوٹی ہے پھوٹی صداقتوں کے کرن حسینیت ہی معلی حسینیت ہی حسن حسینیت کی اطاعت ہی امر مستحسن حسین تجھ سے ہی وابستہ مہر و ماہ رہے حسین تجھ سے ہی وابستہ مہر و ماہ رہے حسین ہم بھی تمہارے ہیں تم گواہ رہے نعرہ حیدری جو ہم میں آج نہ سلمان ہے نہ کمبر ہے جو ہم میں آج نہ سلمان ہے نہ کمبر ہے نہ مال و زر ہے ہمارا نہ تیغ و لشکر ہے زمانہ دشمن جانی ہوا تو کیا ڈر ہے ہمارے دل میں علی ہے زبان پر ہے ڈر ہے ملاتا ہوں ہاں Raya Ali Minglen fi Barkalla Marisa Minguet Allah Bakir Jazla Hizgan ya Ali Kudyot fi Chola Ringuet تاریخی محتاجمت لنگامہ اور تاریخ بلتستان گاؤں کو سامن ان فلم مشاہدی ہم اتھوں گاں کو نہ ریڈیو سکت کو زیر توجود ہیں ماں سے نہایت ہی عرب احترامی کا بزرگ شاعر جناب حاج محمد ابراہیم جاہری جعفری کا اپلا درخواست بلکوئی فیاء مزید شاہ سنا شان امامینو اشعار بیان بین بر محمد و آل محمد صلوات مہمان خصوصی امام جمعہ والجماعت جامع مسجد نر جناب آغای بہشتی صاحب مہمان عالم دین جناب قبلہ شہر مہدی صاحب معزز حاضرین السلام علیکم شکست حسین اللہ میگیوت کی معذرت بل محمد آل محمد صلوات ختم رسولی توشس شیر خدای بوشس ختم رسولی توشس شیر خدای بوشس ارگلپون حتی حسین
Truma. دین خدای حافظ جملہ نبیوں میں وارث سپلبی یری خدا بھی شوز پو رسول اسلوما سپلبی یری خدا بھی شوز پو رسول اسلوما سنار خود شناسی مد یور کے نام شناسی سنار خود شناسی مد یور کے نام شناسی یا تا بھی ان خدا سی شوز پو رسول اسلوما یان تا بین خدا سی چوز پو رسول اسلوما زهرا زیزی میگی اوت این جنتیوں گی گوی هیتوت زهرا زیزی میگی اوت این جنتیوں گی گوی هیتوت یاری سپسی نسوی اوت چوز پو رسول اسلوما یاری سپسی نسوی اوت چوز پو رسول اسلوما ارگن نا حسین نا یوین زر پو حسینی بیوین رگنا حسین لیوین زلف و حسینی بیوین رمد و حسینی سوین چوز با رسول اسلوما رمز و حسینی سوین چوز با رسول اسلوما یون نشنگی نو شخصی اسلامی یون نمخشی یون نشنگی نو شخصی اسلامی یون نمخشی کوشی خود به کاشی چوز با رسول اسلوما کوشی خود به کاشی چوز با رسول اسلوما پانسر یعنی مدینه یم با کن سکینه پانسر یعنی مدینه پانسر شکر مدینه یم با کن سکینه تون کربلا حسینه چوز با رسول اسلوما تون کربلا حسینا چوز با رسول اسلوما لقبازونت اشیلا تون چوک زره پریلا لقبازونت اشیلا تون چوک خودی پریلا یاد تون گجا پریلا چوز با رسول اسلوما بر محمد آل محمد صلوات احسن جزاک اللہ دیوین با بزرگ شاعر ابراہیم جعفری شاہ کو رعایت ہی تمام جہادی منظم اشعار پیش بینید پا خدا کری اشعار کن درگاہ حلوین و قبول و منظور کی دو بجوگ تو ایتی خدمتینو یا بہترین من قبطوات چک حوالا بیو پودنو تقضای مطابق دو بند یا ایک ربائی اسلام کی بقا کی ضمانت حسین ہے جیسے عباد اللہ انجل ہے اسلام کی بقا کی ضمانت حسین ہے جس کو فنا نہیں وہ حقیقت حسین ہے اسلام کی بقا کی ضمانت حسین ہے جس کو فنا نہیں وہ حقیقت حسین ہے جس سے یزیدیت کا تکبر ہوا تکبر ہو پاش پاش جس سے یزیدیت کا تکبر ہو پاش پاش مظلوم کے لیے وہی جرأت حسین ہے بر محمد وآل محمد صلوات ادیو جوتوں گا انتہائی حضرت نے ہم بو درخواست بیت آغا تنمیر فی افلا کلی فی افلا شاہ سنہ درگاہ امام علی نو منقوت بے بین بر محمد و آل محمد صلوات برای خوشنیدی امامی زمانہ با آوازی بلند سنوان امام علی فیاض پیش کرتے ہیں ان میں پیش کرتے ہیں
धूप न जब सी جب سیل زوغ سے صغیب یس شربنی مولا جو نفس پیمبر ساقی کوسر چسپ خجولا جو دوپ نجب سیل دوپ نجب سیل زوغ سے صغیب یس شربنی مولا جو نفس پیمبر ساقی کوثر چسپ خجولا جو صاحب کوثر زخم نہ چاند گل میں ہم سرنا صاحب کوثر زخم نہ چاند گل میں ہم سرنا یسنی سانا یسنی سانا جنت سرور بونی ببولا جو نفس پیمبر ساقی کوثر چسپ خجولا جو
شخص رکیں گے شخص رکیں گے بسمت لذکات یعنی من فی زولا پیمبر ساقی کوثر چسپ خجولا جو سہم خدای چسپ گاڑ گیا بیالار گل فوسی جیسے درود کے اندر علی کا نام کا نعرہ وہی لگائے گا حلال و خون ہو جس کے وجود کے اندر حسن جزاک اللہ نہایت ہی بہترین سود و ساز کا بہترین انداز درگاہ امام علی نعمت سرائی بین اطلاع برادر ارجمانی کا فوسی انشاءاللہ مولا دیو جزا فہان شہزیو کے وجود تو دب مہم بھو مدی سب سے بڑھ کر ہماری آنے بے برادر ویرادی ولایت خدمتی نو مومن چی حدیب اس دنیا پیو قبول کس ماشاءاللہ جزاک اللہ دیو من توت خان بھو برادر آغاز تنویر شاپو نہایت ہی ماشاءاللہ خدا یہ دی آواز یو پسے تاثیر شہزے بے دیوجود تو یان دیادری لینی شاہ سوار چی کی دی خدمت دینو بیان بیاو پدنو دو بن مولا خدمت دینو قلب رسول پاک کی راحت حسین ہے قلب رسول پاک کی راحت حسین ہے سچ یہ ہے دو جہاں کی دولت حسین ہے شمر و یزید کا کوئی نام و نشان نہیں
شمر و یزید کا کوئی نام و نشان نہیں لیکن جہاں میں اب بھی سلامت حسین ہے مظلوم کربلا تیری عظمت کو ہو سلام مظلوم کربلا تیری عظمت کو ہو سلام کتنی عظیم تیری شہادت حسین ہے بولے رسول مجھ سے ہے تو اور میں تجھ سے میں میرے لیے خدا کی عنایت حسین ہے نعرہ حیدری دیوی جی تو نہایت ہی احترام کا دعوت بنت کاچو شجاعی فی افلا کری فی افو اس کے جگہ شاسنہ درگاہ امام اینو منفعت پیشن بر محمد و آل محمد صلوات ستروغی بلبل کھیلی دے گل حوسی Oh,
درگاہ امام علی نو منقبت بینیت پیش بینیت با حسین نور ہے ظلمت میں روشنی کے لیے حسین نور ہے ظلمت میں روشنی کے لیے حسین راہ ہدایت ہے آگہی کے لیے نہ تخت و تاج کے خاطر نہ قیصری کے لیے انی لم اخرج اشرف ولا بطر ولا مفسدا نہ تخت و تاج کے خاطر نہ قیصری کے لیے حسین موت سے کھیلے ہے زندگی کے لیے اب تو بجھو تو انتہائی ادب و احترام کا ماسی دس بستہ درخواست بیت تاکہ محفل متنوع گوہری چونکہ منقبت خواہ شاعر اور عالم بھی جنبان امتی تنوع بجد ہے نہایت ادب احترام کا دعوت منت حجت الاسلام والمسلمین قبلہ شیخ مہدی جوادی فی افولا پوری فی افو شاہ سنا سٹیج کا پوری معاف الضمیر کن تھن چپین اور پوری فی افو موضوعین حسین مظہر عزت و آزادگی انشاءاللہ ادامہ سلواتی کا استقبال بس بر محمد والے محمد سلوات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد قال إمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه إن قوما عبدوا الله رغبة فتلك عبادة التجار وَإِنَّ قَوْمًا عَبَدُوا اللَّهَ رَحْبَةً فَتِلْكَ عِبَادَةُ الْعَبِيدِ وَإِنَّ قَوْمًا عَبَدُوا اللَّهَ شُكْرًا فَتِلْكَ عِبَادَةُ الْأَحْرَارِ اولاً امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ الشریفی ذات اقدس کو بھی خدمت دی ثانیاً یعنی نمائندگی بن ایران عراقی شخصیت پید عظیم حسنیوں میں خدمت دی سالسان محفر شخصیت پی مومنین و مومنات علماء سادات خصوصاً صدر محترم مہمان خصوصی گامی خدمتی امام حسین صلوات اللہ وسلامہ علیہ فی اپے یوم ولادت با سعادت مناسبہ دی ہا استدفید محفر پر مبارک بات پیش کرتا انتظامی شکریہ دعوت یقیناً انتہائی احتمام ندسے بہترین اندازی خصوصاً دیویدی سال پر اپوچوے قیادتی نظم و نصب کو بہتر سے بہتر ترقی قابل سے لی محفل پستدس انشاءاللہ اغاب عبداللہ الحسین شفاعت بروز محشر دی محفل کو بھی صدقی را نصیب گی آمین اللہ محفل پر ایران تھون یا علماء چی اشین مت باشی بشیری فی اپو شخصیت اپو چویت اور مادی حدوست ہم ستھم نیس پویت وانا محفل کو بین خیر ایران ایتی ایران لا سون پو بسی سن چی زوغ شوغ شخصیت یا ترتیب پہ ہم محفل کو جول من خط پوست چازر بنا حسین سید الشہدائی دی محفل کو یقیناً محلی حسینیہ لدیو مناسبت کو صلی احمد خب سے حسکے حسینی فی اقوی ولادت دوی استقبال گندے زینبی فی اقوی ولادت دی ولادت نس کو بیباری نو دیری دخنی چل محفل کو لہذا علماء سا کم یوت شعراء سا درین کم یوت یہ زرکھن کنیر اللہ یتی توجہ کو اگر خط ذہن رہے انشاءاللہ کافی حائدہ حاصل کو اندرین دی محفل کو بھی صلوات اکسر بی محمد اللہ علی محمد حمد بیان بس پی دی حدیث کو امام علی نے دسلسہ منصوبیت علماء شخصیت اور امام حسین سید الشہدائی زندگین سا دی کلمات کو ذکر سونسیت عبادت بے ہم کنی اقسام کو بیان بسر کرام دے گا امیر لوگوں میں صرف یہ دیس کو عرض بھی کسل بیومت ان قومن عبداللہ راغبت قوم چی گیوت گروش چی گیوت صرف چی گیوت کنی خدا لفشلت راغبتن خداوند عالمی نا چیش چی تھو بلا بہشتین والا پیاغ بک بہشتین والا
roza tutar. Behestin gualla humus minir. Behestin gualla zakat fiyumar. Behestin gualla id bet. Behestin gualla matam bet. Ye darbadar ka ama behestin gualla id men. Behestin gualla binde. Khodkosh damaka behan chik chiklam yelam latonglo. Tom mana ko jahannami yut. Le kyan jahannami yut. Kyan jannatin gualla khodkosh damaka besin pa. Dusse kyan jahannami thoni yut. Zerbana ko zerlo ngasi bam po bing dehsa po barut ta sepa ki jannatin na sa spure nga jahannami thoni yut. De malo un puti bedi darbadar gama behesting gualla bide. Guana inna qawman abadullaha raghbatan qawm chihi khudayina behesht hovala chi bhe nirju? Ibadat bhe nirju fatilka ibadatu tujjar do chompo mi ibadat bhe chompo mi chini minat de benek yomad blas minat benek yomad haju shya minat benek yomad fatilka ibadatu tujjar do tajir kul ibadat bhe harasir fiyris hujabi wanat tafsilati ashin karay وَإِنَّ قَوْمًا عَبَدُ اللَّهَ رَحْمَةً قوم چک خدا لجیخ سے عبادت دی جہنمی نوستق بھی جوری فرشتوں میں مندلی فرطان میں جوری کوچی رجو عبادت بیت بختیس کا دیر ہر دوکنیس کوئی جوری کو پھیا بیت قبلی تو بشت بیت درکو کو مسمنت یو اللہ وہاں خاص میں نہیں مدبا فَتِلْكَ عِبَادَتُ الْعَبِيدُ وَلَانْ كُنِي عبادت کوئی غلام کنی آقا سی آقای خوفی نکو سی دی زیر خوبت وَإِنَّ قَوْمًا عَبَدُ اللَّهَ شُكْرًا قوم چی گیت کم عبادت کو رغبتن سمین رحبتن سمین بلکی شکران خدا بند عالم لائق شکر سم سے کم عبادت بر خدا بند عالم شل بلا بیر مشی سے کم عبادت بر فَتِلْكَ عِبَادَتُ الْأَحْرَارِ دو آزاد میونی عبادت پوئی دو آزاد میونی عبادت پوئی اور ما شخصیت عبادت مالا مویا لاپیہ لاپکل دو پوپنا جنرل علیش عبادت جو لیکن ہوئی چاہاں صاحب میبیو پت سے جنرل انگوارا سے بھی آپ یوٹی گئے میں نے ایرام اندر دے آج این کڑا بتے ہاں میں اس پا بھی ہو لیکن ہوئی میبیو لیکن ہوئی میبیو لیکن ہوئی Nama yang kecil itu, nisbah mewah oleh mui. Minta cip nisbah besmet pada umat, fiusnya mewah oleh mui, nasaan mewah oleh mui. Rasul masuk, rasul deh. Mewah nama mewah yang kerdein, fiusnya mewah nasaan mewah yang kerdein. Fiusnya guna biana yang begiak rasa hoslah amin. Nasaan guna biana panah pada ayat dari biani. Salawat kepada Nabi Muhammad Nabi Allah Muhammad. امام حسین صلوات اللہ و سلام ہو علیہ حسینی ذات کو بھی سی مدینی نا دوسرا کچھ ہو سی ببھی شیر کو کسا جونے پڑے مدینی نا حسین بیوں فی وجہ کو چن پا چاہ بیوں حسین مدینی دکھ نرے عزت و احترامی کا حسین نا دکھ چوت پا والا باشا سید حسین نا دکھ چوت پا حسین لرگوس پی پینو سا شرگو متھن چوت پا حسین اللہ گوستے عزت کو سا شربوں میں بیت پا تمام سہولت گنگما بیت پا لیکن میوں اچھی بیت پا میوں وران وران بہنیوں کو بین گت پا حسین اللہ رحمو بسے تنخواہ اچھی بسے نکمری اپن پا وران شربوں میں وران بہنیوں کو بین ہوئین پا پیغمبر لکھوں اسی جابس حویس نیا عربی گنگما پسے خوبصورت ترین بھونے جو سیدھے باستان بتیاں دی لا الہ الا اللہ نارو باستان پیغمبر تام سے اللہ مار کو سننا نانو چھو اس سے سکومت یہاں دی لا الہ الا اللہ پہ اللہ قلن چی کسر بھی ہوں اس کسر بھی ہوں اس کھرا میں سنگالا خوبصورت برسین چی گی پیشکش بینیت مال و دولتی پیشکش بینیت لے کھرا میں گی اترا میں لاپینو نیمو چھو سے کہنا سا خیو دی لاپینو زود کو چھو سے کہنا سا نا قول لا الہ الا اللہ تو پھنی حضر بھی نارو بھی اللہ قلن مینمس ہے